في هذا الساعة وفي كل شيء من ساعة الليل والنار ولي وحافظ وقائد وناصر ومدلل حتى تسكنه وزكاة وتمتفي يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ایک دفعہ ہم پڑھ کے تین دفعہ کل پڑھ کے پیر سید اقبال حسین شاہ صاحب دے روح بخش بسم اللہ الحمد بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات پڑھ بھائی سارے واجب صدقے کے آلے ملے کی صلوات بلندتر صلوات فرش آدی قبولیت واسطے بار دیگر صلوات جڑا بندہ آل محمد دی کچہری تو خالی نہیں جاننا چاہتا خلوص نال صلوات دعا ہے بادشاہ حسین تہاڈا ٹوائے قبول منظور فرماو مولا اس پوری نگری نو آباد و شاد رکھے ماں حسین بادشاہ دی زندگی چ ہے تے محتاج نہ کرے بانیاں نے مجلس دی مولا توفیقات اسی دا فرماوے علی بادشاہ دی عزت دار دیاں سارے تہاڈے تے راضی ہوئن امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور ہوئے سادات دے بیڑے آباد ہوئن ولی کے در پہ موالی سلام کرتے ہیں بس نوکری بادشاہ دی میں شروع کر دیتی ہے میرے دل چاہتا جو میں آج ڈھیر سارا پڑھا ہوں تو راضی ڈیوٹی انشاءاللہ مکمل تے پوری ہاں تو میں تو سراجا جی ایتھے اگے آؤ ایتھے اگے آؤ نہ نہ ایتھے آؤ اگے آ جاؤ ایتھے مولا پاک باغ صحت دے دے یہ جا بندے تو میں ڈٹیں گا بتاؤں جی میں خطبہ ہی پڑھساں مسدس ہی پڑھساں باندھی پڑھساں قصیدے پڑھساں ربائیاں پڑھساں فضائل کرے ساں مسائل پڑھساں نوئے پڑھساں ہو رو نہ دس کے ولی کے در پہ موالی سلام کرتے ہیں فرشتے بن کے سوالی سلام بولنا تو سن تو پڑھنا میں فرشتے بن کے سوالی سلام کرتے ہیں ابو الحسن کو نہ جھکنا ہی تیرا بہتر ہے کیوں علی کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں پھر آخا میں نہ کراں بھائی کیا بات ہے ابو الحسن کو نہ ابو الحسن کو نہ جھکنا ہی تیرا بیٹا ہے علی کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں اور خاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو اے جڑے ہاتھ بدھی بیٹھو تو میں ویدا بھائی کیویں کھل دیں تو کھول کے ویسا انشاءاللہ قرآن دواستہ نے کنات مکی نہیں بند کر بھائی لاکھ کرو اسی خاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو میاری مجمع یا تھوڑا تو میرے ناظرین ملاد کر رہا جنت کی سقیفہ میں گلی جب تک تسا سارے نہیں بولنا میں کھڑا جنت کی سقیفہ میں گلی نہیں ادھا مجمع بولتا پہ جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو ملنا ہے اگر اس سے تو معراج پہ جاؤ تم لوگ کتابوں میں علی ڈھونڈ رہے ہو یا علی حق دا انعام یا علی ولی حسنین دے باب دی عظمت تے سارے مل کے اس جوان نال سلام اچھا جی مومن ایک بیمار ہے مولا پہن پاک انہوں سے اور بھی جڑے مومن بیمار ہیں مولا سے تے کلی عطا فرمائے میرے بعد امام حسین علیہ السلام دے خوبصورت خطیب
بہت بڑے ذاکر آصف رضا حلوی صاحب چھوٹا بیٹا ہے اپنا ذہن جیون سونا پڑھتا ہے خوبصورت انداز نال تو تے بڑا سریلا نہیں تے کٹکاراں دا سریلا میں تو کچھ ہی نہیں مولا ہور بخت لاوے آ مہربانی کرو یار ایڈا وڈا اجتماع ہے تے سلوات ایڈی ڈیری پڑھ دے ہو والا وسیعی وبنا وی بابا رسائے علم علم الاولین والا کریم یا سب الدین قائد غر المعجلین صدیق اکبر فاروق اعظم امیر المومنین صلوات انشاءاللہ جی ہو پائے آباد و شاد رہو زندگیاں دراز ہونے آ جاؤ بسم اللہ کے کیونکہ ہوں میں وعدہ جو کیتا ہے تو پورا کرنا ہے اگر تہاڈی طبیعت ہوئے مزاج ہوئے تو میں زارا دیاں دھیاں دے دکھے بہن سنا اپنے وطن تو بہ کے بے وطن رون والی قوم سکھدیاں ٹر گئیاں ہلی دیاں کوشش کیتی کر جد آویں نہ ماتمی تے ادادار بن کے کڑیاں کر متا زخمی ماوا دیا پر دچائیاں بیٹھے ہوں میں ادا کیڑا جرم علی دیا دیا پر این لٹیا مسلمانا اے ویڑا سادہ دوت آباد نہ ہویا قبرہ نال قبرہ نہ ملی میری کوشش ہے بھائی کوئی ادادار خالی نہ جاوے میں خلوص نال دو وینٹ سناواں آخ جانے تے ملکہ شام آخ جانے تے 18 بھراواں دی بے وارث ہیں آخ جانے تے او مزدور جانے جے کو پورے عرب وچ قبر دی جا ہائے تے کر سکدا نا ایا نبر بارا ایک واری سارے آکھا ہائے حسین بہارا چمن پانی مل گیا
کائنات قربان فات سوا کوئی دیر لگ نہیں گئی آدھی لئے آدھی بدماش لوگ پردادار میں ہزار والی آتا کوئی بات نہیں میں تو نو کرا آدھی رہی میں کلی نہیں میری بھر جائیں نال نو کرا سیدا ماتما لا دارا جھولی چار کے دعا پہ پورے ملک دا مجمع سیدوں کے دعا پہ مننا مولا تنو ایک باری کربلا گھنوں دے اکھا نال و خیم لیکھیں جتھے نید نال برکا لتھا ہے اکھا نال ہو جاوے کھیں جتھے آدھی رہی ہے زخمی مین نہیں مری بے آتھا نا بہنے نو کرا نو کرا تاگے دار اس لیے کرا ہر بندہ روندا پیا راجا صاحب سادات غلام دی تھوڑی ہے سال دی محنت ہے انہاں والے دے بعد اک من پڑھ نوں نہ دردا لے لو بچو پڑھدا پیا پات شبی دنیا زلفا وچ آکھے ہن مظلوم ڈسا ہے اکبر قاسم کن گاہن کن گئی عباس حسنہ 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 بیٹھو بیٹھو حسنہ حسنہ بیٹھو حسین دواستہ امتحان نہ لگ آیا جو بیٹھا ہے اے موتی سائیں دی جھولی چ پا تیرے اکبر قاسم میں بھولیا تھا نا قاتل پہ آدا ہے تیرے اکبر قاسم کن گئے ہیں کن گئے عباس بنا ظالم دا اکلا دیتا ہی تینو کور نہیں آدا سجن شبیر بلائے ایک آدھی آئی ہے تیرے ملن کی تیگی میں بیک کے کیوں گھر واہ بھائی واہ کوئی بیٹھ رہے ہو لا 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 گھبرا جی کرا آتھ میں بھائی میں تابعہ ہوں میں نوکرا سید آبا شرابی آدھا ہی کدھی آئیے مدھیاں قربان کا سزا تیرے ملن کی تیگی ہے ویکھ کے کیوں بھبا گھبرا اللہ اللہ
جب بار بار آرامی آکھا غالی کن گئی بچے کن گئے نی کتار پتران دی کن گئی پوچھو سیدہ ہویا کیا ہے جدا شمر نے آکھیا ساڈ غالی کو آئے سجر حسین نو یاد تلے خنجر دے کروٹ شاہ بدلی وا کیتا منہ پاسے دریا تھکا بیٹھا یا تو تلے خنجر دے کروٹ سینہ پیارا نگر حسین شاہ بدلی وا جی کرا کیتا منہ پاسے دریا پھڑے بندہ مجمع ہے اللہ گواہ ہے اکبر دا بابا خنجر دے تلے تڑپیا ہے دادی دی لاج ویکھیا دل میرے وال چھڑا ہائے اے ظالم تو کارنامہ تمام میرے وال چھڑا پانی نہیں پی میرا بچہ حوصلہ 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 بیٹھ کے حوصلہ میرا بچہ حوصلہ حوصلہ میں بسم اللہ کر رہا حوصلہ بیٹھ کے حوصلہ میرے بچہ حوصلے نال میرے کو سن کے برداشت نہیں پہ کریں گا اللہ جانے دھی کی پیو سی اکبر دا بابا رونا ہے رو رو کیا دن میرے وال چھڑا ہے ظالم تو ہاتھ پایا ہے سنال جفا تم سے میرے سید بیٹھو نالش مرا ہے میں سفر کرار تیری بھیڑ نواد سینے ہاتھ مار کیا کھایا لی تھی بچڑے کن گنی مہمان کن گنی اکبر دا بابا خنجر دے تلے تڑپیا ہے غادی دی یاد ویکھیا دن میرے وال چھڑا ظالم جفا نالش مرا میں دیے قربان کر چھوڑا موجے علی مجلس سا کر لو مجلس کوئی میرے تو رکنی نہیں سیدا دعا پہ منگے نا میں بھی صاحب اولاد ہاں مینو پتہ لگ رہا ہے جو دیا پہ ان کے لیے پیاری ایک دن اصا گھر نہ بنی تو کچھ بار بار سن مانگ بابا کیوں لے واپس کر شریفہ نو دیا ڈھیر پیاری ہونی ہیں بابے علی فرمیندے ہوندے ہیں زوریت عمران چار سال دی دھی نو سکا پیو جھنک دے او سارا دی چپ نہیں کرے لی اے حسین دی دھی آئی کتے دا پتر دا جدا چوتھی درم ماری اے معصومہ میرے خنجر چاہت پایا رو رو کیا دی کھڑیے تاری چون سارا دی آئے او کوئی دھی ہو دی یہ دھی آئے بچے سینا پیارا نہ کری آ پیو کس دیوا کی مظلوم بیا جی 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 کرا
ਰਾਜਾ ਮਨ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਿਸਮ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਅਗਲਾ ਮੈਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਫਿਰ ਪੜੋ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਛੁੜਾ ਸੈਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲ ਹੋਰ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋ ਕੇ ਰਜ਼ੀਏ ਜੁਨਾਨ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਜਦੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸ਼ਰਾਬੀ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਕਿਲ ਗਏ ਨੀ ਵਿਆਹ ਕਿਲ ਗਏ ਨੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੜਫਿਆ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅਗਰ ਰਾਜ਼ੀ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਛੁੜਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਛੁੜਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਛੁੜਾ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੋੜਾ। ਹੌਸਲਾ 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 ਮੇਰੇ ਬੱਚਾ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਇਹਨਾਂ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਪਹੁੰਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਗੱਲ ਔਖੀ ਹੈ ਅਯੋ ਵੈਣ ਅੱਜ ਤੂੰ ਦਸ ਬਾਰਾਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਮਲਿਸ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਅੱਗਾ ਵਧੀ ਪਿਓ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦੇ ਖੰਜਰ ਛੱਤ ਪਾਇਆ ਹਾਜੀ ਨਾ ਸਿਰਫ ਬਾਤ ਨੋ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਆਈ ਉੱਠੀ ਖੜੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਨਾ ਪਿਆ ਨੇ ਰੋ ਕਰੇ ਦੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਸੈਦ ਡਾਡੀ ਦੇ ਰੁੱਖੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਰੁਕਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਮੈਂ ਸਭ ਕਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਉਮਤੀ ਆਈ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਦਾ ਹਰਾਮ ਦਾ ਖੰਜਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਟੂਏ ਹੱਥ ਹਿੰਗਾ ਖਜਨ ਪੇਸ ਇਸ ਸੰਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਮੂੰਹ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਰੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਵਸੀਆਂ ਕਾਤਲ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਰ ਆਏ ਨਦੀ ਅੱਗੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਅੱਗੇ ਮਿਲਦੀ ਪਈ ਹਾਈ ਮਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਬਹਿ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕਿਉਂ ਪਿਆਸਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਮਾਤਮੀ ਜੋ ਹੋਇਆ ਹਰ ਸਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਰਾ ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜਾਓ ਜਲਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਭਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਰੋ ਕੇ ਦਾ ਸਜਦਾ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਕਮੀ ਨਾ ਦੇਖਿਆ ਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੜਫਿਆ ਹੈ ਗਾਦੀ ਦੀ ਲਾਜ ਦੇਖਿਆ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵਾਲ ਛੁੜਾ ਸਿਮਰ ਹਦਾਏ ਸਦਕੇ
سر کھڑے میرے لال چھڑا